رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، برائے تاجیل امام زمان علیہ السلام بلند تر صلوات. استغاثہ امام زمان علیہ السلام اور دعا امام زمانہ پیش کر رہا ہوں. آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ میرے ساتھ یہ سلام مل کر پڑھیں، کیونکہ ہم نے اپنی آواز اپنے مولا تک پہنچانی ہے اور مولا اس محفل میں ہمارا ذکر سننے کے لیے ضرور آتے ہیں. بارے دیگر صلوات. اللہ جل یا امام، اللہ جل یا امام، یہ کہہ رہے ہیں انبیاء امام آنے والے ہیں، یہ کہہ رہی ہیں فاطمہ امام آنے والے ہیں. میرے ساتھ مل کے امام آنے والے. یہ کہہ رہی ہیں فاطمہ امام آنے والے ہیں، یہ کہہ رہی ہے کربلا امام آنے والے ہیں، ہر ایک سمت ہے صدا امام آنے والے ہیں. طلوع صبح نے کہا امام آنے والے ہیں. میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کے امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. اپنی آواز مولا امام زمانہ تک پہنچائیں. امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، ہر ایک دل ہے کہہ رہا امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. اور بتا رہی ہے یہ فضا، بتا رہی ہے یہ فضا امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. اپنے مولا تک اپنی آواز پہنچائیں، میرا ساتھ دیں. امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے. ذرا زور سے امام سن رہے ہیں آپ کی آواز. امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. اور طویل ہو گئی بہت عبادتیں تو کیا ہوا، ہے نصرتوں کی راہ میں یہ زحمتیں تو کیا ہوا. ارے یہ ظلم و جور، مشکلیں، مصیبتیں تو کیا ہوا. اور چراغ گل ہوئے ہوئی شہادتیں تو کیا ہوا. نہ مشکلوں کا کر گلا، نہ مشکلوں کا کر گلا امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. اور جملہ سنیے گا مومنین کے لیے، کہ ہمارا جتنا علم ہے یہ مجلسوں کی دین ہے، جو ناصروں کا عشق ہے وہ شاہ مشرقین ہے، نبی کے دل کا چین ہے علی کا نور عین ہے، ہمیں تھا جس کا انتظار یہ وہی حسین ہے. اذاں کا فرش ہے بچھا، اذاں کا فرش ہے بچھا امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. مولا کے لیے ظہور کے لیے دعا کیجیے. امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. اور آج کے دور حاضر کے لیے، یہ لشکر امام ہے، ارے زباں پہ ہے علی علی، نہ اس کے سامنے ٹکے گا مرحبی کے انتری. یہ لشکر امام ہے، زباں پہ ہے علی علی، نہ اس کے سامنے ٹکے گا مرحبی کے انتری. سعود کی جو آل ہے وہ نسل ہے یزید کی، سعود کی جو آل ہے وہ نسل ہے یزید کی. اٹھیں گے ناصران جب نہ با سکے گا داعشی، پھر رہا ہے بھاگتا امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں، امام آنے والے ہیں. نہ جانے کب سے منتظر
ہوں اپنے میں امام کا, نہ جانے کب سے منتظر ہوں اپنے میں امام کا. ارے پڑھی دعائیں عہد یہ ہے بیعتوں کا سلسلہ, میں بندی ایک مقام تھا جہاں پہ کوئی بھی نہ تھا, اور سنی جو آہٹے ذرا تو دل میرا دھڑک اٹھا, یہ دھڑکنوں نے کہہ دیا امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں. یا امام المنتظر, یا امام المنتظر, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں. میرے ساتھ ساتھ مل کے پڑھیے, مولا آپ کو سننے آئے ہیں. امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, یہ دولتوں کی آرزو یہ شہرتوں کا سلسلہ, ارے یہ رقص اور غنا کی کتنی محفلیں ہیں جا بجا, ہوا و حرص میں کھلا تھا در ہر ایک گناہ کا, میں پھنستے پھنستے دل دلوں میں صرف اس لیے بچا, کسی نے کان میں کہا امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں. ہر ایک لب پہ ہے صدا, ہر ایک پر ملال ہے, ہر ایک لب پہ ہے صدا, ہر ایک پر ملال ہے, بس اپنی فکر ہے ہمیں, بس اپنا ہی خیال ہے, مگر میرے امام کا نہ سوچا کیسا حال ہے, یہ ہم پہ جو زوال ہے یہ اپنا ہی کمال ہے, کبھی تو سوچ لے ذرا امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں. یا امام المنتظر, یا امام المنتظر, امام آنے والے ہیں. اور یہاں جو جتنے بھی سامعین بیٹھے ان کے لیے جملہ پیش کر رہا ہوں, یہ سب ہجوم عاشقاں ہے سوئے کربلا رواں, یہ سب ہجوم عاشقاں ہے سوئے کربلا رواں, نہ کر گما اے بد گما سمجھنا ان کو نہ تباں, یہ رنگ ڈھنگ میں الگ ہے پر گروہ مخلصاں, یہ سب کے سب غلام ہیں پائے امام سو جاں, یہ کہہ رہے ہیں برملا, یہ کہہ رہے ہیں برملا, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں. میں بار بار سوچتا ہوں میں کہاں چلا گیا, میں بار بار سوچتا ہوں میں کہاں چلا گیا, ارے زمانہ مجھ کو لے چلا جہاں وہاں چلا گیا, ارے عبادتوں کا نصرتوں کا لطف ہاں چلا گیا, اور امام تو یہیں رہے ہیں میں کہاں چلا گیا, جہاں گیا ہے لوٹیا, جہاں گیا ہے لوٹیا, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں. اور میرے مولا حسین کے لیے جملہ, کہ بری دسر پڑی ہے ابھی لاش شاہ تشنہ کام, بری دسر پڑی ہے ابھی لاش شاہ تشنہ کام, بے ردائی بے حرم کا رہتا ابھی انتقام. اور شام میں جو ہو رہا ہے, مزار منہدم ہوئے ہیں جاری ابھی قتل عام, ہے فاطمہ بھی منتظر انتظار ہو تمام, وہ وقت جلد آئے گا, وہ وقت جلد آئے گا, امام آنے والے ہیں, امام آنے والے ہیں.
कमर कलम तरसरम कमर कलम था मेरे पास इससे ही लड़ा हूँ मैं। कमर कलम था मेरे पास इससे ही लड़ा हूँ मैं। अरे शहीद हो के जिक्र शह पे किस कदर बड़ा हूँ मैं। है करबला की लोरियाँ सकू से सो रहा हूँ मैं। ये लोग क्यों है रो रहे खुशी खुशी चला हूँ मैं। मुझे है कब्र में पता मुझे है कब्र में पता इमाम आने वाले हैं इमाम आने वाले हैं। बता रही है ये फजा बता रही है ये फजा हर एक दिल है कह रहा इमाम आने वाले। आखिरी मरतबा मेरे साथ मौला को मौला की मौला से दुआ करें इमाम आने वाले हैं इमाम आने वाले हैं इमाम आने वाले हैं इमाम आने वाले हैं।